نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله هو خيرا وأعظم أجرا صدق الله العظيم أي قيد كسادك فتوى ترد باب فرح اللهم صل على سيدنا رب قدیر کا بے پناہ شکر اور احسان کہ اس ذات قادر نے ایک ایسی عظیم بابرکت باسعادت محفل پاک منعقد کرنے کی توفیق عطا فرمائی اور اس محفل پاک میں ہم اور آپ شریک ہیں، یعنی وہ عظیم محفل پاک محفل ایصال ثواب ہے۔ یقیناً حضرات رب کا بھی ایک بہت بڑا فضل ہے جو ہمارے درمیان دنیائے سنیت کی ایک عظیم ہستی جلوہ افروز ہیں، جو یقیناً ہمارے لیے قابل فخر ہیں اور ان کے کلمات ناصحانہ سے ہم تمام کو محظوظ بھی ہونا ہے۔ مرحوم و مغفور الحاج محمد مسلم مرحوم کے لیے جو ہمارا آپ یہاں شریک ہیں، یہ دعوتیں، یہ سارے انتظامات اللہ تبارک و تعالی اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے اور اس کا بہتر سے بہتر صلا عطا فرمائے۔ صرف دو باتیں عرض کر رہا ہوں، حدیث پاک کا ایک ٹکڑا ہے، وَوَلَدٍ يَدْعُو لَهُ، کوئی اولاد، کوئی بچہ ایسا چھوڑ جائے جو بچہ اس کے لیے دعائے مغفرت کرے۔ یہ اشارہ بہت عظیم اور بہت بڑا اشارہ ہے اس جانب کہ یدعو لہو، وہ بچہ اس کے لیے دعا کرے، یعنی ایک بچہ قبر پر جا کر حاضر ہو اور کسی بڑے سے بڑے عالم کو حاضر کروائے، دونوں میں بہت فرق ہے۔ اسی لیے حدیث پاک میں فرمایا گیا کہ جو بھی بچہ اپنے والدین کی قبر پر حاضر ہوتا ہے، رب قدیر حاضر ہونے والے کے اگلے پچھلے ایک سال کے گناہ اور صاحب قبر کے تمام گناہ کو معاف کروا دیتا ہے۔ اور ایصال ثواب کی ایک حد اور اس کی انتہا اور اس کی آخری بلندی دیکھیے، اور کس قدر بلند ہے۔ انسان مالی عبادت کے ذریعے سے ایصال ثواب کرے، یہ تو بالکل عام ہے، بالکل عام ہے، لیکن الحمدللہ بدنی عبادتوں میں بھی ایصال ثواب شامل ہے، اور یہ کرنا حدیث پاک سے ثابت ہے۔ پیارے آقا فرماتے ہیں صلوا مع صلاتهم صلاة، کہ اپنے والدین کی نمازیں اپنی نماز کے ساتھ پڑھو۔ تین ائمہ یعنی امام احمد بن حنبل، امام حنبلی، امام شافعی، امام مالک، یہ تینوں اس بات پر متفق ہیں کہ الگ سے ان کے نام سے نماز ادا کرنا یہ ایصال ثواب ہے۔ ایک امام اعظم فرماتے ہیں یعنی بعد سلام یدعو لہو، اس کے لیے دعا کرے تو یہ دعا نماز کے بعد ہوگی، گویا کہ یہ نماز ہی ان کے لیے ہوگی، ان کے لیے۔ تو آپ انتہا دیکھیے کہ انسان کو نماز پڑھنے کے لیے کہا گیا تو نماز پڑھنے کے ساتھ والدین کی نماز کو پڑھنے کا حکم دیا گیا، والدین کی نماز پڑھنے کا حکم، یعنی نفلی نمازیں اللہ کی نیت سے آپ پڑھیے، رب کی بارگاہ میں ادا کیجئے، اس نماز کے فوراً بعد اس نماز کا ثواب اپنے والدین کی روح کو پہنچائیے۔ یہ کتنی بڑی بات ہے، کتنی بڑی بات ہے۔ اس لیے رب قدیر نے یہ بہت بڑی توفیق عطا فرمائی کہ دونوں صاحبزادے محمد حسین اور چھوٹے والے، اللہ تبارک و تعالیٰ ان دونوں کو یہ توفیق عطا فرمائی کہ اپنے والد کے لیے ایصال ثواب کر رہے ہیں، اور ایک باپ کا دنیا سے جانے کے بعد بچے پر یہ باقی رہتا ہے کہ ایک بچہ ان کے نام سے ایصال ثواب کرے۔
اس لیے کہ کوئی یہ بریلوی مسلک جو بات اوقات میں کہتے ہیں کہ سنی لوگ میلاد کی شان ثواب کراتے ہیں تو ان کے ہاں کیا ہوتا ہے، ان کے ہاں روح آ جاتی ہے، وہ روح فاتحہ میں دیتے ہیں۔ حضرات یقیناً یہ بات ثابت ہے، ہر مرحوم کی روح جمعرات کو یعنی جمعہ کو ہر مرحوم کی روح ان کے دروازے پر آتی ہے، دروازے پہ آ کے حدیث پاک ہے۔ اور یہ کوئی بریلوی امام احمد رضا نہیں بلکہ ہندوستان کی وہ عظیم ہستی علامہ شیخ عبدالحق محدث دہلوی فرماتے ہیں ہر مومن کی روح جمعرات کو ان کے گھر پہ آتی ہے اور آ کر التجا کرتی ہے، میرے گھر والوں میرے لیے دعائیں مغفرت کرو، اور اگر اسے اللہ نے جنت و عشرت عطا فرمائی تو وہی روح ان گھر والوں کے لیے دعائیں کر کے جاتی ہے۔ یہ کب ایسی آواز کب آپ سنو گے؟ جب آپ ایمانی جذبہ رکھو گے، جب آپ علماء سے قریب ہو جائیں گے، علماء سے قریب ہو کر کے سنیں گے، جب آپ کا اعتقاد ایمان ہوگا کہ روح مرتی نہیں ہے، آواگوان نہیں ہے، ایک فقط ایک سم کوئی مر گیا اس کی روح جا کر کے اس کے جسم سے نکل کر دوسرے کے جسم میں اس کا پرتو چلا گیا۔ نعوذ باللہ، یہ اسلام کا عقیدہ ہرگز نہیں ہے۔ جسم کے اندر اصل الجسم ہے، ریڑھ کی ہڈی میں ایک بیج ایسی ہے جسے اللہ تبارک و تعالی نے اس قدر پتلا اور باریک پیدا فرمایا ہے، دنیا کی کوئی مشین، دنیا کا کوئی آلہ، دنیا کے کوئی سخور طبیل اسے دیکھ نہیں سکتا ہے۔ اس پر اللہ تعالیٰ فرمائے گا کون کما تکون، تو ویسے ہی ہو جا جیسے دنیا میں تھا۔ ظاہر ہے دنیا میں ہمارے ہونٹ نے 20 سال کی عمر میں گالی بکی ہے، غیبت کی ہے، ہم نے چوری کیا ہے، ہم نے پھر دوسرے کے ساتھ گناہ کیا ہے اور بھی بے شمار گناہ کیے ہیں، وہ جسم کیسے گواہی دے گا؟ ایسی ہی انداز میں گواہی دے گا جب وہ جسم وہاں موجود ہوگا، چاہے کوئی سڑ جائے، گل جائے، ختم ہو جائے، جل جائے، لیکن وہ اصل کبھی ختم نہیں ہوتی ہے، اسی پر روح اور جسم دونوں کو یکجا کر دیا جاتا ہے اور دونوں کو جنت حاصل ہوتی ہے، دونوں کو جہنم حاصل ہوتا ہے، یہ دونوں کے ساتھ ہے، کبھی بھی روح مرتی نہیں ہے، گھر پہ آتی ہے، ہر ایک کی روح التجا کرتی ہے۔ اور یہ اہل سنت کا بہت بڑا عقیدہ ہے، جو ہی انسان اپنے والدین کی روح کو زندہ سمجھ جائے گا وہ تقویت الایمان کے عقیدے کے نبی مر کر مٹی میں مل گئے، یہ کبھی عقیدہ نہیں رکھ سکتا ہے، کبھی کسی مومن کے بارے میں عقیدہ نہیں رکھ سکتا ہے۔ ایک حافظ قرآن انتقال کر جائے تو اس کے سینے کو مٹی کھا نہیں سکتی ہے، ایک مومن انسان اور ایک اللہ کے نبی دنیا سے چلے جائے تو اس کے بارے میں کہنا کہ مر کر مٹی میں مل گئے، نعوذ باللہ، یہ ایمان کا حصہ کبھی نہیں ہو سکتا ہے۔ ہر قبر زندہ ہے، اسی لیے قبر کی تعظیم، قبر کی حرمت بھی لازم ہے، فرض ہے، ورنہ نعوذ باللہ اس زمانے میں جو ہم نے ماحول بنایا قبرستان پہ جانور ٹھوکیے باندھ دیے، یہ نعوذ باللہ بالکل حرام ہے۔ ہم جنازے میں اس پر اعلان کرتے رہتے ہیں اور بہت زیادہ ہی تاکید الحمدللہ کچھ عمل بھی کرتے ہیں، تو رب قدیر ہم اور آپ کو کم سے کم موٹے موٹے عقیدے کو یاد کرنے کی توفیق رفیق عطا فرمائے۔ عیسیٰ علیہ السلام، قرآن و حدیث، بزرگان دین، صحابہ کرام، پیارے مصطفیٰ، ہر ایک کے اقوال، عمل، فعل سے ثابت ہے، بالکل ثابت ہے، اور انشاءاللہ قیامت تک اس کا ثواب ہم اہل سنت پہنچاتے رہیں گے، کرتے رہیں گے، اپنے ایمان کو مضبوط کرتے رہیں گے۔ اب یقیناً ایسے عظیم ہستی کے کلمات ناصحات سے ہم اور آپ کو محظوظ ہونا ہے، رب قدیر ان کے کلمات سے ہمیں محظوظ ہونے کی توفیق عطا فرمائے۔ السلام علیکم۔